السلام علیکم ویورز، اس ایس ٹی سائنس کیٹیگری کے ٹیسٹ کے پارٹ نمبر 2 کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ یہاں پر یہ ٹیسٹ ایوننگ کا ہے اور یہ ٹیسٹ ایوننگ میں 7 مئی 2024 کو لیا گیا ہے۔ اسی پیپر کے پارٹ 1 کی ویڈیو میں دوستو ہم نے 31 تک ایم سی کیوز حل کی تھی، اس کا لنک اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں بھی موجود ہے، آپ اس کو بھی دیکھ سکتے ہیں۔ ہمارے پاس یہاں پر سوال نمبر 32 ہے، ایٹ روم ٹمپریچر دا پی ایچ ویلیو آف پیور واٹر از 7، سی آپشن ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 33 ہے، ان ایمونیم آئن دا الیکٹران ریکوائرڈ بٹوین ہائیڈروجن آئن اینڈ نائٹروجن آئن آر 2، بی آپشن ٹھیک ہے۔ اگلا سوال ہے، ایف اے از گریٹر دین بی اینڈ بی از گریٹر دین اے دین، تو یہاں پر کیا ہوگا، کین ناٹ بی ایوالویٹیڈ، سی آپشن ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 35 ہے، فار دا منٹ ہینڈ آف دا کلاک دا اینگولر ویلاسٹی از ایکول ٹو 0.00175 ریڈینس، ڈی آپشن ٹھیک ہے۔ نیکسٹ کوشچن میں پوچھا جا رہا ہے، چوز دا میننگ آف دا انڈر لائن ایڈیم، یہاں پر ایڈیم دیا گیا ہے، اٹ واز ہی او پٹ اے اسپوک ان مائی ویل، پٹ اے اسپوک ان مائی ویل، اس کا مطلب ہے تھوارٹڈ ان ایگزیکیوشن آف دا پلین، تھوارٹڈ کے معنی عبور کرنے کے ہے، تو سی آپشن ٹھیک ہے۔ کوشچن نمبر 37 ہے، آبجیکٹ موونگ الانگ اے سرکولر پاتھ از ناٹ ان ایکویلیبرم، بی آپشن ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 38 جو ہے میتھمیٹکس کا ہے، تو یہ لینتھی کوشچن ہے، اس کو اسکپ کرتے ہیں۔ نیکسٹ کوشچن ہے، سوال نمبر 39 ہے، ون ورلڈ سبسٹیٹیوشن اسٹڈی آف اینڈ ایکسپلوریشن آف کیوز، غاروں کی اسٹڈی کو کیا کہا جاتا ہے، غاروں کی اسٹڈی کو اسپیلیالوجی کہا جاتا ہے، اسپیلیالوجیکل، سی آپشن ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 40 ہے، واٹ از دا 31st ٹرم آف دا سیکوینس 1 4 7 10، اس کا 31واں ٹرم 91 میں آئے گا، بی آپشن ٹھیک ہے۔ ہمارے پاس ایس ایس ٹی سائنس کی ڈگری کی آگے کے 10 سوالات بایولوجی اور 10 سوالات کمپیوٹر سائنس سے ریلیٹڈ ہے، جن دوستوں کا سبجیکٹ بایولوجی ہو وہ بایولوجی کو حل کریں گے، اور جن دوستوں کا کمپیوٹر سائنس ہو وہ صرف کمپیوٹر سائنس کے 10 ایم سی کیوز حل کریں گے۔ بایولوجی والی پورشن میں سوال نمبر 41 ہے، وچ آف دا فالوئنگ اسٹیٹمنٹ از ٹرو اباؤٹ سگنلنگ، تو یہاں پر یہ تمام آپشن جو ہے یہ ٹھیک ہے، آپشن اے، ان پلانٹس دا سیل سگنلنگ آکرس تھرو فوٹوسنتھسس، تو ویورز ویڈیو اسٹاپ کر کے آپ تمام ایم سی کیوز پڑھ سکتے ہیں، یہاں پر میں کریکٹ آنسر بتاؤں گا، پھر ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ سوال نمبر 42 ہے، وچ آف دا فالوئنگ کین ناٹ بی ٹرانسمیٹڈ ویا انفیکشیس ڈراپلیٹ، روبیلا یہ ٹرانسفر ہوتا ہے، کامن کولڈ بھی اور انفلوئنزا بھی، تو یہاں ڈی آپشن ٹھیک ہے، نن آف دی ابو۔ سوال نمبر 43 ہے، وٹامن ڈیش از نیڈیڈ فار دا فارمیشن آف لائٹ سینسیٹیو فیگمنٹ ان دا ریٹینا، اس کے لیے وٹامن اے لازمی ہے۔ سوال نمبر 44 ہے، ڈیش از این امپورٹنٹ منرل نیوٹریئنٹ نائٹروجن، بی آپشن ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 45 ہے، وچ آف دا فالوئنگ ہارمون ریکوائر اے سیل سرفیس ریسیپٹر فار اٹس ایکشن، ایڈرینلین، پہلا آپشن ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 46 ہے، وچ آف دا فالوئنگ سگنل مالیکیولس از ناٹ یوزڈ فار ایکسٹرا سیلولر سگنلنگ، سائیکلک اے ایم پی، سی آپشن ٹھیک ہے۔ آگے بڑھنے سے پہلے دوستو، اگر آپ دوست کسی بھی قسم کی جاب ٹیسٹ کے لیے اگر تیاری کر رہے ہیں تو ہماری چینل کو خود بھی سبسکرائب کیجیے، اور اپنے دوستوں کو بھی بتائیے کہ وہ ہماری چینل یو سی لرننگ ٹیوب کو سبسکرائب کرے، ہماری ویڈیو کو یہی پر لائک کیجیے۔ سوال نمبر 47 ہے، وچ آف دا فالوئنگ نیوٹرینٹ ڈیفیشنسی کازز میگالوبلاسٹک انیمیا، وٹامن بی 12 اور فولک ایسڈ کی کمی کی وجہ سے کیا کاز ہوتی ہے، میگالوبلاسٹک انیمیا۔ سوال نمبر 48 ہے، ڈیش از این امپورٹنٹ ٹریس ایلیمنٹ، آئرن، کاپر، کوبالٹ، زنک وغیرہ ٹریس ایلیمنٹ ہے آئرن، تو بی آپشن ٹھیک ہے، آپشن سی جو ہے یہ بھی کریکٹ بنتا ہے۔ سوال نمبر 49 ہے، اوائل ٹائپ آرگینزم دیٹ ڈز ناٹ نیڈ اینی ایڈیشنل گروتھ سپلیمنٹ از نون ایز پروٹوٹراف، اسے کہا جاتا ہے۔ سوال نمبر 50 اسی طرح کا ہے کہ ویریئنٹ کروٹ سپیڈس جیکب ڈیزیز کین بی کنٹریکٹیڈ اونلی ایپ، تو آپشن اے دیکھیے، کنزیوم نرو ٹیشو برین اینڈ اسپائن آف کیٹل انفیکٹیڈ ود میٹ کاؤ ڈیزیز، یہاں پر پہلا آپشن ٹھیک ہے۔ ہمارے پاس یہاں پر یہ 10 ایم سی کیوز کمپیوٹر سائنس کی ہے، کمپیوٹر سائنس کی ایم سی کیوز بھی تقریباً ہر ٹیسٹ میں آتے رہتے ہیں۔
سوال نمبر 41 ہے کہ ہاؤ کمیونیکیشن از اسٹیبلشڈ ود ایم وائی ایس کیو ایل ایس کیو ایل، پہلا آپشن لگے گا۔ سوال نمبر 42 ہے وین انسٹالنگ پی سی آئی ان آئی سی ایس یو کین چیک دا آئی آر کیو اویلیبلٹی بائی لوکنگ ایٹ، آپشن سی دیکھے مدر بورڈ بی آئی او ایس، کریکٹ آپشن آپشن سی ہے۔ سوال نمبر 43 ہے ان این انٹرنسک سیمی کنڈکٹر دا نمبر آف فری الیکٹران، یہ برابر ہوتے ہیں نمبر آف ہولس کے، ایکولز دا نمبر آف ہولس، اے آپشن ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 44 ہے وٹ از دا میکسیمم ویلیو دیٹ کین بی اسٹور ان این اینڈ ڈیٹا ٹائپ ان سی پلس پلس، تو یہاں پر آپشن بی ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 45 ہے وچ ون آف دا فالوئنگ کائنڈز آف مٹیریل ہیز دا لوویسٹ پرمیبلٹی، دا لوویسٹ پرمیبلٹی مٹیریل ہیز اے ڈائی میگنیٹک مٹیریل، آپشن اے ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 46 ہے ان پروٹوٹائپنگ اس میں کیا یوز ہوتا ہے، ان پروٹوٹائپنگ پورجیلز آر یوزڈ، سی آپشن ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 47 میں پوچھا جا رہا ہے کہ ایچ ٹی ٹی پی ایس کا کیا مطلب ہے، ہائپر ٹیکسٹ ٹرانسفر پروٹوکول سیکیور، اے آپشن ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 48 ہے کہ وچ ٹائپ آف لوپ از کامنلی یوزڈ ٹو اٹریٹ تھرو اینی ارے ان سی فار لوپ، سی آپشن ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 49 ہے دا بیسک ڈفرینس بٹوین جیوا اسکرپٹ اینڈ جیوا ایز، جیوا اسکرپٹ اور جیوا کے درمیان فرق کیا ہے، جیوا اسکرپٹ از اوپ اسکرپٹنگ لینگویج اور جیوا جو ہے یہ اوپ پروگرامنگ لینگویج ہے۔ یہاں ویورز ڈی آپشن دیکھیے فنکشن آر ویلیوز اینڈ دیر از نو ہارڈ ڈسٹنکشن بٹوین میتھڈز اینڈ فیلڈز، ڈی آپشن ٹھیک ہے۔ اور ہمارے پاس سندھ پبلک سروس کمیشن کی ایس ایس ٹی سائنس کیٹیگری کی اسی اوریجنل پیپر کا آخری سوال، سوال نمبر 50 ہے وٹ از دا سینٹیکس فار ڈیفائننگ اے میتھڈ ان روبی، تو ڈی آپشن ٹھیک ہے، ڈیفائن میتھڈ نیم، کریکٹ آپشن آپشن ڈی ہے۔ ویڈیو کو لائک کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے، تھینکس فار واچنگ۔